अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 200 से लेकर आयत नंबर 203 तक। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इज़ा फ़ा हमज़ा ज़ेर ई फ़ई ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा ज़ाल को हमेशा नरमी से अदा करते हैं। फ़इज़ा यहाँ देखिए खाली अलिफ से पहले अगर ज़बर आ जाती है तो उसको भी हम एक हरकत लंबा पढ़ते हैं। फ़इज़ा क़ज़यतुम मनासिककुम। अब यहाँ देखिए दोनों तो वाला क़ाफ हमेशा मोटा अदा किया जाता है। क़ दो ज़बर या दोई क़दई ता पेश मीम तुम। अब जो देखिए ये मीम साकिन है और इस मीम के ऊपर शद है तो ता की पेश को मीम के साथ मिलाएंगे और जब भी मीम के ऊपर शद आता है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। ठीक है। क़दई तुम मनासिककुम फ़इज़ा क़दयतुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह फ़ज़ ज़ाल फ़ज़ का पेशकू फ़ज़्कुरुल्लाह। यहाँ देखिए अल्लाह के नाम से पहले पेशा किया तो अल्लाह का नाम मोटा अदा किया जाएगा। फ़ज़्कुरुल्लाह का ज़िक्रिकुम काज़ो का ज़ाज़ेर का ज़िक्र का ज़िक्र राज़ेरी का ज़िक्री का पेश मीम कुम काफ की पेश को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम के ऊपर जज़म है। ठीक है। का ज़िक्रिकुम आबाअकुम। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है तो उसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। यहाँ देखिए इस हमज़ा के ऊपर मद है तो इसको लंबा अदा करेंगे। आबाअकुम का पेश मीम कुम काफ की पेश को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम के ऊपर जज़म है। आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रा औ हमज़ा ज़बर वाव औ क्योंकि वाव के ऊपर जज़म है हमज़ा की ज़बर को वाव के साथ मिलाएंगे। हमज़ा ज़बर वाव औ अशद्द शीन के ज़बर को दाल के साथ मिलाएंगे क्योंकि दाल के ऊपर शद है। अशद्द ज़िक्रा यहाँ जब वक्फ करेंगे तो दो ज़बर जो है वो एक ज़बर में चेंज हो जाएगा। ज़िक्र ज़ाज़े का ज़िक्र रॉ ज़बर रॉ ज़बर अलिफ रॉ ज़िक्र रॉ ज़ाल को हमेशा नरमी से अदा किया जाता है। ठीक है। औ अशद्द ज़िक्रा फ़मिनन्नासी। अब यहाँ देखिए फ़ामी ये जो नून है नून की ज़बर को इस नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि इसके ऊपर शद है और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। फ़मिनन्नासी मैं यक़ूलु मई मीम की ज़बर को या के साथ मिलाएंगे क्योंकि या के ऊपर शद है और ये मीम साकिन है और इस या के ऊपर शद है तो मीम की ज़बर को या के साथ मिलाएंगे। ठीक है। मीम ज़बर या मई या ज़बर या मई या का पेश व काफ की पेश को वाव के साथ मिलाएंगे वाव के ऊपर जज़म है। ठीक है। लाम पेश लू मई यक़ूलु रब्बना। अब यहाँ देखिए वाव के ज़बर को बा के साथ मिलाएंगे क्योंकि बा के ऊपर शद है। ठीक है। और यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर मद है तो इसको लंबा अदा करेंगे। रब्बना आतिना हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है इसको एक हरकत लंबा अदा करें। ताज़े ती आती नून ज़बर अलिफ ना आतिना फिर दुनिया। अब फ़ा की ज़ेर को दाल के साथ मिलाएंगे क्योंकि दाल के ऊपर शद है। इसी तरह देखिए दाल की पेश को नून के साथ मिलाएंगे क्योंकि नून के ऊपर जज़म है और या ज़बर अलिफ या फिर दुनिया फ़ाज़ेद दाल फिर दाल पेश दुन फिर दुनिया ज़बर अलिफ या फिर दुनिया वमा लहू लाम ज़बर ला हा उल्टा पेश हो हा ये उल्टा पेश जो है हमेशा एक हरकत इसको लंबा अदा करें। लहू फिल आखिरती फिल फ़ा के ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है तो इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। फिल आखिरती हा के नीचे ज़ेर है रा के ऊपर ता है और रा के ऊपर भी ज़बर है और ता के नीचे ज़ेर है। ज़ेर ज़बर पेश को हमेशा जल्दी अदा करते हैं। फिल आखिरती लहू फिल आखिरती मिन खलाक मिन मीन ज़ेर नून मिन खा ज़बर खा लाम ज़बर अलिफ ला
خلاق، تو زیر کن جب وقف کریں گے تو حرکت ساکن ہو جائے گی، من خلاق۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول، اب یہاں دیکھیں ومن واضح ہوا مین سے نون مین، میم کی زیر کو نون کے ساتھ ملائیں گے، نون کے پر جزم ہے، ہا کے پیش کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یہ مین ساکن ہے اور اس میم کے پر شد ہے، ہا کی پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے، ہا پیش میم ہم، اب جہاں بھی میم کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے، وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ۔ اب یہاں دیکھیں اس میم کی زبر کو اس یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یہ نون ساکن ہے اور اگلے حروف پر شد ہے، تو میم کی زبر کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے، مین زبر یا میں یا زبر یا میں یا قاپش وقول لام پیش لو میں یقول، ٹھیک ہے، وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ۔ اب یہاں دیکھیں حسنۃ، ہا سین اور نون کے اوپر یہاں دیکھیں تینوں کے اوپر زبر ہے تو ان کو جلدی سے ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے، اور تا کی دو زبر کو واو کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ واو کے اوپر شد ہے، حسنۃ وفی الآخرۃ، فا کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے اوپر جزم ہے، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے، حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اب دیکھیں عذابن، با کے زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے پر شد ہے، اور جب بھی نون کے پر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اولئک، یہاں دیکھیں لام کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، مد بھی ہے، اس لیے اس کو لمبا ادا کریں گے، اولئک لہم نصیب مما کسبوا نصیب، اب دیکھیں نون زبر سواز یا سی یا کے اوپر جزم ہے، سواد کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، نصیب آ کی دو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، اور جب بھی میم کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پہ غنہ ادا کیا جاتا ہے، یہاں دیکھیں اس میم کے اوپر بھی شد ہے اس لیے اس میم کی زیر کو اس میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے اور یہاں پر بھی غنہ ادا کیا جائے گا، ٹھیک ہے، نصیب مما کسبوا نصیب مما کسبوا واللہ، یہاں دیکھیں اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا، اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے، واللہ سریع الحساب، سین زب سا راز یا ری، سری این پیش لام ال، سریع الحاضر ہی سین زب الف سا، سریع الحساب سریع الحساب اولئک لهم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب وَاذْكُرُوا اللَّهَ، یہاں اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا، اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گئی ہے، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فی کو لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر مد ہے، فی ایام معدودات، اب دیکھیں ایام، حمزہ زبر یا ای کیونکہ یا کے اوپر شد ہے، حمزہ کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، پھر یا زبر الف یا، یا میم کی دو زیر کو اس میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ اس میم کے اوپر شد ہے، اور جب بھی میم کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے، ایام معدودات، اب یہاں دیکھیں دال کے اوپر کھڑی زبر ہے تو یہاں پر اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے، ایام معدودات ایام معدودات فمن تعجل تا زبر تا عین زبر جیم، اج جیم کے اوپر شد ہے اس لیے عین کی زبر کو جیم کے ساتھ ملائیں گے، تاج جیم زبر جا، تعجل فی یومین، فی یو یا زبر و یو مین زبر یا مین زیرنی،
فی یومین فی یومین فلا اسم، دیکھیں حمزہ کے اوپر مد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے، فلا اسم علیہ، وما تأخر، تا زبر تا، حمزہ زبر خا، اخ، حمزہ کی زبر کو خا کے ساتھ ملائیں گے، خا کے اوپر شد ہے، تأخر فلا اسم علیہ لمن اتقی، اب یہاں دیکھیں لیما لام سے لیم زما، لیما نون کی زیر کو تا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ تا کے اوپر شد ہے، لمن اتقی، کاف کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک حرکت لمبا ادا کریں گے، لمن اتقی واتقوا اللہ، واو کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے اوپر شد ہے، واو تا وت، تا زر تا وت تا، کاف کی پیش کو اللہ کے نام کے ساتھ ملائیں گے، یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے تو اللہ کا نام بھی موٹا ادا کیا جائے گا، واتقوا اللہ وَاعْلَمُوا، یہاں دیکھیں مد کے اوپر حمزہ کے اوپر مد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ، یہاں دیکھیں حمزہ کی زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے، جب بھی نون کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ واذكروا الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون۔ چلیں آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب، واذكروا الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔